ज़फ़र अली शाह साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि लैंड रिकॉर्ड को कंप्यूटराइज करने से बहुत ज़्यादा तब्दीली आ जाएगी, लोगों की ज़मीनी महफूज हो जाएगी, तो इससे ये कितना कंप्यूटराइजेशन का अमल कितना मुकम्मल हो गया है और कितने अजला में बाकी हैं? सूबे खैबर पख्तूनख्वा में भी जदीद टेक्नोलॉजी और जदीद रिफॉर्म का एक मुसलसल अमल जारी है और कई ऐसे अमाल हैं जो 10 साल से या 8 साल से जारी हैं। कंप्यूटराइजेशन का फैसला भी तकरीबन शायद 10 साल पहले सूबे में किया गया, लेकिन एक्चुअल इस पे अमल दरामद कोई 8 साल पहले तकरीबन 2013-14 से इस पे अमल दरामद शुरू हुआ। और जिस तरह मैंने आपसे अभी अर्ज़ किया कि एक लंबी तारीख है एक निज़ाम की, लोगों के जहन बने होते हैं, तो उसको करने में पहले सालों में बहुत मसाइल हुए। उसमें अमले की रुकावटें थी, कंप्यूटर के निज़ाम को रुकावटें थी, इसके लिए जो प्रोफेशनल लोग थे वो नहीं थी, सीनियर मैनेजमेंट के इश्यूज थे, शायद पॉलिसी मेकिंग लेवल पे भी थे। वक्त के साथ साथ इन मसाइल को हम ओवरकम करते रहे। मर्दान ज़िले में हमने ये काम शुरू किया 2013-14 में, और उस वक्त ख्याल ये था कि 7 डिवीजनल हेडक्वार्टर्स को मुकम्मल करेंगे पहले फेज में, और साथ ही फिर कुछ अर्से बाद फैसला किया गया 12 और अजला में ये करेंगे। तो 19 अजला में ये फैसला किया गया 13-14 में तकरीबन कि हम कंप्यूटराइजेशन करेंगे। हमने 6 सेंटर से बनाए थे मुख्तलिफ 6 तहसीलों में, और ये ज़्यादातर मरकजी, जैसे उसमें 3 मर्दान में थे, डी खान, एबटाबाद, पेशावर, इसमें, और सिर्फ 350 मौजे हमने किए हुए थे कंप्यूटराइज, करने थे 3500, सिर्फ 350 मौजे किए थे, करने थे 3500, 10% काम हुआ था। 58 तहसीलों में सेंटर बनाने थे, सिर्फ 6 बनाए थे। 7 साल, क्योंकि बहुत सी मुश्किलात। ये जो हमारी मौजूदा टीम है, इन्होंने इस चीज़ को एक चैलेंज के तौर पे लिया। हमें सूबाई हुकूमत की तरफ से भी मजीद हिदायत की कि प्रोग्रेस को तेज़ किया जाए। आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो बड़ी खुशी और फ़ख्र के साथ अपनी टीम को भी क्रेडिट, हमारे मिनिस्टर साहब को, हमारी पूरी टीम को, सूबाई हुकूमत को ये क्रेडिट जाता है कि 1 साल में हम 6 से ले गए हैं, 24 सेंटर हम खोल चुके हैं, 24 तहसीलों में कवरेज आ गई है, और 58 तहसीलें मुकम्मल जो 19 अजला को कवर करेंगी वो अगले साल जून तक इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाएंगी। मौज़ों की क्या पोजीशन है? मौज़े सिर्फ 10% हुए थे, आज हम 1100 मौज़े और कर चुके हैं, तो हम तकरीबन 40% काम मुकम्मल हो गया है मौज़ात का। हमने जो टारगेट रखा इंशाल्लाह इस दिसंबर तक हम 2400 मौज़ों तक पहुंच जाएंगे, जो 75% इलाका होगा, और अगले जून तक 100% 3500 मौज़े होंगे। इस्लामिया साहब, ये जो लैंड रेवेन्यू रिकॉर्ड कंप्यूटराइज हो गया, तो इससे अवाम को कितना फ़ायदा हुआ और हुकूमत को? देखें जी, सारे इस काम का मकसद तो यही है कि अवाम को फ़ायदा पहुंचाया जाए, और जब तक अवाम को फ़ायदा ना पहुंचे तो पूरी एक्सरसाइज तो हासिल है। आप जितना IT के रिफॉर्म्स देख रहे हैं, उसमें यही है कि कहीं हम ये करें कि किसी को अगर कोई सरकारी डॉक्यूमेंट चाहिए अपने हकूक़ के हवाले से तो आसानी से मिल सके, अगर टैक्स देना है तो वो ट्रांसपेरेंट हो, उसमें शफाफ तरीके से हो, उसमें करप्शन कम की जाए। तो जब ये काम होंगे, अवाम को सहूलत होगी, तो साथ ही हुकूमत के रेवेन्यूज़ में भी इजाफा होगा। तो कंप्यूटराइजेशन का सारा मकसद यही था। इसमें सबसे पहले जैसे हमको, मैं मर्दान की मिसाल देता हूँ, क्योंकि मर्दान इस वक्त वाहिद डिवीज़न है जहाँ मुकम्मल 100% रिकॉर्ड हो चुका है तमाम मवाज़ात का। तो मर्दान में सिर्फ 2 साल में 38,000 फ़र्द कंप्यूटर सेंटर ने लोगों को दिए। 2 करोड़ लोगों को, उसमें जिनकी भी ज़मीनें हैं, उनको आसानी से फ़र्द मिलेगा 30 मिनट के अंदर, करप्शन फ्री होगा, शफाफ तरीके से होगा। साथ इंतकालात भी, इंतकालात में चूँकि वक्त ज़्यादा लगता है और उसमें रेवेन्यू भी इन्वॉल्व है, तो वो पहले 7 दिन में करते थे, अब हमारी कोशिश है सिर्फ 3 दिन में इंतकाल का भी काम हो जाए। तो ये बहुत बड़ी तब्दीली है। जो पहले दिन लगते थे, अमले को ढूंढना पड़ता था, अब आप एक सेंटर आते हैं। दूसरा, हुकूमत को क्या फ़ायदा हुआ अवाम के साथ साथ, कि जब अवाम को पता है हर चीज़ का रेट आवेज़ा है, उस रेट पे फ़र्द भी मिल जाता है, उस रेट पे इंतकाल भी हो जाता है, सरकार का टैक्स पूरा जमा हो रहा है। जाली जो काम है, या जो बीच में कोई रेंट सीकिंग करता था या रिश्वत सतानी का सदेबाब, तो वो सारा रेवेन्यू किधर जा रहा है? वो अवाम से बच रहा है, हुकूमत को आ रहा है, अवाम को सहूलत मिल रही है। ये आपने पटवारियों के बात की और फिर रेट की बात की कि रेट आवेज़ा होते हैं,
لیکن SMDR صاحب ہم نے کئی جگہوں پہ یہ دیکھا ہے کہ عوام یہ شکایت کر رہے تھے کہ ریٹ تو آویزاں ہیں لیکن بیچ میں جو ہے نا جو عملہ ہے وہ کام اس طرح نہیں کرتے. وہ تو جو ریٹ آویزاں ہیں وہ بھی لیتے ہیں لیکن اپنے جو پرانا نظام تھا پٹواری جو پیسے لیتا تھا وہ تو اس میں کتنے جو ہے نا یہ شفافیت آئی ہے اور کتنا اس میں حقیقت ہے اور پھر جو ہے نا پٹواری نظام میں جو مشکلات تھے اب اس میں کتنی کمی آ گئی اس نظام سے؟ آئی تھنک جی بڑا اچھا سوال آپ نے اس لیے کیا کہ ہم بہت بھی ریفارم کی بات کریں جو عوام اگر ان کو اسٹل تکالیف و مسائل ہوں تو وہ بات تو آج کل سوشل میڈیا کا بھی زمانہ ہے, میڈیا کا بھی زمانہ ہے, آپ جیسے فعال صحافی بھی اس کو کور کرتے وہ ختم چھپ نہیں سکتا اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ سچائی کو سامنا کریں. تو ایک تو میں آپ کو تھوڑا سا جدت سے سمجھاتا ہوں. ایک تو یہ کہ جہاں جیسے سینٹر کیونکہ صرف 6 تھے تو کم لوگوں تک رسائی تھی. اب جب یہ 36 سینٹر ہو جائیں گے 50% موضے کور ہوں گے تو 50% معاوضات میں صوبے کے اور 36 تحصیلوں میں تو پٹواری کا رول ہی ختم ہو جائے گا. ہم نے جو تاریخی ایک کام کیا اور میں آپ کے حوالے سے وہ بتا سکتا ہوں وہ یہ کہ خواتین پٹواری ہم نے انٹروڈیوس کی. یہ پہلی دفعہ یہ تاریخ میں کبھی نہیں ہوا 200-300 سال میں, یہ پنجاب سندھ میں نہیں ہوا. 10% کوٹا ہم نے اس لیے دیا. ایک تو جی نئی زمانے میں ضرورت یہ خواتین ابھی جو ہے نا یہ ریکروٹ کریں گے کہ یہ ہو گئے ہیں لیکن پالیسی چینج 6 مہینے پہلے ہم نے رولز میں تبدیلی لے. ایٹا کے حوالے انفارچونیٹلی کووڈ کی وجہ سے 2 دفعہ امتحان ملتوی ہو چکا ہے اور میں روزانہ اس کو چیک کرتا ہوں کہ ہماری بہت بڑی ریفارم ہے, یہ کہیں ہے نہیں. تو اس میں خواتین نے اپلائی کیا ہوا ہے اور اکثر بڑے کوالیفائڈ لوگ ہیں. آلریڈی نائب تحصیلدار لیول پہ ہم لا چکے ہیں خواتین کو. تو اب ہم چاہتے ہیں پٹواری سے کہ آپ کو پتہ ہے پردہ نشین خواتین ان کے مسائل, پھر اس میں کافی خواتین کو حقوق بھی نہیں ملتے اور جعلی انگوٹھے لگا لیے جاتے ہیں. تو ہم نے کہا کہ کیوں نہ جب پولیس میں آ سکتا ہے, ہر آرم فورسز میں خواتین کام کر سکتی ہیں, اس میں ہمیں بڑی رکاوٹ بھی کسی نے کہا یہ نہیں ہو سکتا. ہم نے کہا نہیں جی کر کے دکھائیں گے. تو اس وقت شارٹ لسٹنگ ہو گئی ہے. جیسی ایٹا 10% یہ کوٹا ان کا ہوگا 120 میں سے. اور ہماری جدید ہم نے ریونیو اکیڈمی آیت آباد میں بنائی, اس میں پہلی دفعہ بنی ہے, اس میں یہ ساری ٹریننگ لیں گے. ای اسٹیمپ کا نظام ہم شروع کر رہے ہیں, اس میں جعلی اسٹیمپ پیپر کی فروخت اور جو اس کا استعمال بالکل ختم ہو جائے گا. اس میں ہم کیا کر رہے ہیں, اس میں ہم یہ کر رہے ہیں کہ ایک پورٹل ویب پورٹل بنے گا, اس کے اوپر آپ گھر سے بیٹھ کے آپ دیکھیں گے میری یہ پراپرٹی ہے فلانے علاقے میں, اتنا اس پہ ٹیکس کتنا بنتا ہے. تو جو آئے گا آپ گھر میں پرنٹ لیں, بینک آپ جائیں گے بینک میں آپ ٹیکس جمع کریں گے. اسٹیمپ پیپر یہ کاغذ والا نہیں ہوگا, وہ بینک سے جو ہے نا انٹرنیٹ سے ڈاؤن لوڈ ہوگا. تو آپ بینک میں ٹیکس جمع کریں گے اور ہمارا عملہ ٹیکس سے دور ہوگا. تو اگر کوئی غلط کام کرنا چاہے وہ ختم ہوگا. دوسرا انکم سرکار کے خزانے میں جائے گی. تو یہ اس کے ریونیو کے لیے. ریونیو میں آپ کا براہ راست سوال اس میں اس دفعہ ایک بہت انقلابی فیصلہ ہوا. نارملی آپ دیکھتے ہیں کہ ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ جی ٹیکس ریٹ بڑھاؤ اور ریونیو بڑھاؤ, یہ فارمولا. اس دفعہ آئی تھنک یہ وفاقی حکومت کو بھی اس میں چڑھ جاتا ہے اور آف کورس صوبائی حکومت کو بھی ایک فیصلہ یہ کیا گیا کنسٹرکشن انڈسٹری کو اسپر کرنے کے لیے یا تیز کرنے کے لیے کہ ٹیکس کو کم کیا جائے. ہم نے بھی بھرپور اس کو ویلکم کیا اور 6.5% سے ہم نے ٹیکس 2% کر دیا. یعنی جو جائیداد کی منتقلی ہے چاہے وہ شہری علاقوں میں یا صوبائی, اگست سے ہم نے 6.5% سے 2% کر دیا. اب ہمارا یہ خیال تھا کہ جی بڑا چیلنجنگ ہوگا, ہمیں ٹارگیٹ بہت بڑا ملا 4.4 ارب کا, لیکن چونکہ اس حکمت میں ہم نے ایک کام یہ کیا کہ 4 ٹیکسز لیے جاتے تھے 4 جگہ, ہم نے 3 ٹیکس معاف کیے کہ ایک جگہ ٹیکس ہو, ایک لوگوں سے لوگ ڈیل کریں. لوگوں کا کیونکہ وقت بچت ہوا, لوگوں کو 4 جگہ تکلیف نہیں ہوئی. تو اس کا نتیجہ یہ نکلا, میں بڑی خوشی سے آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ ٹیکس کم کرنے کے باوجود تاریخی ہم نے کامیابی حاصل کی. 8 مہینے میں ہم نے سال کا ٹارگیٹ اچیو کر لیا. یعنی بظاہر تو یہ چاہیے تھا کہ 6.5 سے 2% گرتا تو ہر جگہ ہم پیچھے رہ جاتے. اگلے سال بھی ہماری پروپوزل ہے کہ ٹیکس کی شرح کو کم رکھا جائے, ٹیکس پیئر کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے, کیونکہ ہمیں بڑا اچھا رسپانس ملا ہے. اور ریونیو انشاءاللہ ہماری یہ ٹیم, ہماری مینجمنٹ, ہمارے جو پالیسی میکرز ہیں ان کی مدد سے ہم بہترین اچیو کریں گے. تھینک یو.